آئیے دوستو، میں سیدھے سیدھے آپ کے مدرسے کے حوالے دو شعر پیش کر رہا ہوں، کیا چیز کی تعلیم دی جاتی ہے، یہاں کیا سکھایا جاتا ہے، میں اسی حوالے سے یہ دو شعر پیش کر رہا ہوں، تھوڑا آواز کو بہتر کر دیجیے۔ ایک مرتبہ تمام حضرات درود پاک پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و علی محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید۔ ہدایت کے ہے سر چشمے، یہاں ایمان ملتا ہے۔ دوستو، مدرسے کے حوالے میں شعر پیش کر رہا ہوں، آپ لوگ سماعت فرمائیں گے۔ کہ ہدایت کے سر چشمے، یہاں ایمان ملتا ہے، یہی سے مستقل سرکار کا فیضان ملتا ہے۔ ہدایت کے سر چشمے، یہاں ایمان ملتا ہے، یہی سے مستقل سرکار کا فیضان ملتا ہے۔ حوصلہ افزائی کا شکریہ، آپ لوگ کم از کم حوصلہ دیں، سبحان اللہ الحمدللہ ضرور کہتے رہیں گے۔ آئیے دوستو، میں دو شعر اور آپ تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، پھر انشاءاللہ ایک مکمل نعت پاک پیش کروں گا۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ کہ میرے ہی حصے میں تو رحمت کا خزینہ لکھ دے، میرے ہی حصے میں تو رحمت کا خزینہ لکھ دے، ان کے در پر میرا مرنا میرا جینا لکھ دے۔ میرے ہی حصے میں تو رحمت کا خزینہ لکھ دے، ان کے در پر میرا مرنا میرا جینا لکھ دے۔ کہ دے دے جنت حوالے سے دو شعر اور آپ کی خدمت میں پیش کر کے پھر ایک نعت پاک آپ تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کروں گا۔ چونکہ ہمارے بیچ بہت سارے علماء کرام ہیں، شاید کہ ابھی اور بچے بھی ہیں، اس لیے میں سیدھے سیدھے یہ دو شعر آپ کی خدمت میں پیش کر کے سماعت کرانے والا ارشاد ہے۔ اگر ایمان سلامت ہو تو من میلا نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ بولیے، سبحان اللہ بولیے، سبحان اللہ۔ اگر ایمان سلامت ہو تو من میلا نہیں ہوتا، جو صدقہ بانٹتے ہیں ان کا دھن میلا نہیں ہوتا، جو صدقہ بانٹتے ہیں ان
का धन मेला नहीं होता, जिन्हें कुरान की आयत कफन मेला नहीं होता, लहद में नहीं होती, कफन मेला नहीं होता, लहद में नहीं होती, कफन मेला नहीं होता। आइए दोस्तों, मैं सीधे सीधे एक नात पाक आप तमाम लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। हजरत मौलाना तौकीर साहब जो मदरसे के इस तरह से बनाने में हर तरह के काबिश और मेहनत इनका है, इसलिए हजरत के लिए दुआ भी करें। और मैं हजरत के हवाले में मुकम्मल नात पाक आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मुलाहिजा फरमाएं। इरशाद हो। कुफूर के जल चरावो को बुझा कर रख दिया। आप लोग सुभान अल्लाह बोलिए, सुभान अल्लाह बोलिए, सुभान अल्लाह। के कुफूर के जलते चरावो को बुझा कर रख दिया, कुफूर के जलते चरावो شیر کی آپ تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں۔ ارشاد ہو۔ قبول ہے وہ جہل اتبا اور شیبا کا ورود، قبول ہے وہ جہل اتبا اور شیبا کا ورود، قبول ہے وہ جہل اتبا اور شیبا کا ورود۔ ابھی جو حالات آپ تمام لوگوں کے سامنے ہیں، اسی نعت میں وہ دو شعر بھی آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ این آر سی سی اے کے موضوع سے قاضی توقیر صاحب، توجہ کی درخواست ہے، میں پیش کر رہا ہوں۔ ملاحظہ فرمائیں۔ ارشاد ہو۔ کسی این آر سی اور این پی آر نہ کرے کہ وہ سی اے نار سی اور این پی آر نہ کر کے وہ سی اے نار
کی عزت کو ظالم دیش کی عزت کو ظالم نے گھٹا کر رکھ دیا دیش کی عزت کو ظالم نے گھٹا کر رکھ دیا کفر میں جل بے چراغ بھی تمام اہل اسٹیج کی جانب سے پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ سونے کی چڑیا کہاں کرتے تھے ہم اس دیش کو سونے کی چڑیا کہاں کرتے تھے ہم اس دیش کو سونے کی چڑیا کہاں کرتے تھے ہم اس دیش کو صاحب کو نہیں ہو تھوڑا آواز بڑھانے کو آواز ادھر کھینچ رہی ہے. اور دوستو یہ شعر بھی آپ تمام لوگوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں تاریخ کے حوالے سے آپ وہاں حاصل کر دیجیے. پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ 313 تو ہی تھے بدر کے میدان میں 313 ہی تو تھے بدر کے میدان میں 313 ہی تو تھے بدر کے میدان میں کہ 313 ہی تو تھے بدر کے میدان میں ہار تابا دل کے سر ہار تابا دل کے سر سے ہے پل میں بھا کر رکھ دیا. اور دوستو آئیے آپ لوگ کم از کم سبحان اللہ بھی نہیں بولتے ہیں. میں آخری میں دو تین شعر پیش کر کے پھر اپنی جگہ لے لیتا ہوں. دوستو درود پاک پڑھ لے اللہ مصلی علی. کم از کم اہل اسٹیج سے میں گزارش کروں گا کہ آپ لوگ کم از کم سبحان اللہ ضرور بولیے. ارشاد ہو کہ جب سے نعت جب سے نعت نبی کا ترانہ ترانہ جب سے نعت نبی کا ترانہ میرے ہونٹوں پہ آنے لگا ہے بس اسی دن سے میرا مقدر مقدر بس اسی دن سے میرا مقدر دلیا پہ جگمگانے لگا ہے بس اسی دن سے میرا مقدر دلیا پہ جگمگانے لگا ہے. یہ شعر کی آپ کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں ارشاد ہو کہ اے خدا مجھ کو توفیق دے دے تو اے خدا مجھ کو توفیق دے دے جا کے دیکھو میں شہر مدینہ جا کے دیکھو میں شہر مدینہ اے خدا مجھے
दिल मेरा दिल मेला लगा राज जाने के साथ दिल मेरा दिल मेला लगा है। ये शेर की आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, तमाम अहले स्टेज की जानिब से पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं, इरशाद हो के अल्लाह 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 ये शान ए मोहम्मद मोहम्मद अल्लाह अल्लाह ये शान ए मोहम्मद मर्तबा कितना आला है देखो मर्तबा कितना आला आप तमाम लोगों की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं, इरशाद हो के ऐ हलीमा ये तेरा नसीबा नसीबा ऐ हलीमा ये तेरा नसीबा तू तो किस्मत की कितनी धनी है तू तो किस्मत की कितनी धनी है जब से आए हैं अहमद तेरे घर जब से आए हैं अहमद तेरे घर तेरा घर जगमगाने लगा जब से आए हैं अहमद तेरे घर तेरा घर जगमगाने लगा है जब से नाते नबी का तारा ताराना जब से नाते माशाल्लाह तेरे हो तो तेरा